अपने विदाई भाषण में एक बात कही जिसने सबका दिल जीत लिया। जस्टिस नजीर ने कहा कि अयोध्या विवाद पर 9 नवंबर 2019 को आए फैसले में अगर उन्होंने बाकी जजों से अपनी अलग राय रखी होती तो वो आज अपने समुदाय के हीरो बन गए होते, लेकिन उन्होंने समुदाय का नहीं, देश हित का सोचा। उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा कि देश के लिए तो जान हाजिर है। जस्टिस नजीर अयोध्या, राम जन्मभूमि और बाबरी मस्जिद विवाद केस पर फैसला देने वाली सुप्रीम कोर्ट की 5 सदस्यीय पीठ में शामिल थे। सर्वोच्च न्यायालय की इस पीठ के सभी 5 जजों ने राम मंदिर के पक्ष में सर्वसम्मति से फैसला दिया था। विदाई भाषण में जस्टिस नजीर ने कहा कि वो चाहते तो 4 साथी जजों की राय से अलग होकर अपना फैसला दे सकते थे। उन्होंने ऐसा करने पर भी फैसला राम मंदिर के पक्ष में ही रहता, लेकिन वो खुद मुस्लिम समुदाय की नज़र में हीरो बन जाते। जस्टिस नजीर ने कहा, लेकिन देश के लिए सर्वस्व न्यौछावर है। नवंबर 2019 के फैसले में सुप्रीम कोर्ट की पीठ ने विवादित स्थल को हिंदू पक्ष को सौंपकर मुस्लिमों को अलग से 5 एकड़ जमीन दे दी। इतना ही नहीं, सुप्रीम कोर्ट के जज के तौर पर सर्वोच्च अदालत के वकीलों को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम मर्द है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम मर्द है। बहरहाल कैफ बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन मावलिंचरों की मावलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल कैफ, ये आपने 1 मिनट 10 सेकंड का ये सुना, यही है वो जस्टिस नज़ीर जो 5 जजों की जो बेंच बैठी थी बाबरी मस्जिद का फैसला करने के लिए। तो इन्हों देशभक्ति का काम करे गए थे, इन्हों देशभक्ति का काम करे गए थे, उन 4 जजों की मदद करे गए थे, जबकि इनको खुद मालूम है, बोल रहे इन्हों खुद के हमने ये गलत फैसला दिया था। बाबरी मस्जिद का सारे दस्तावेजात रहने के बावजूद, हर वो चीज़, हर वो रिकॉर्ड बाबरी मस्जिद के पश्क में रहने के बावजूद हम लोगों ने हमारे देश के हित में फैसला किया। क्या करे? देशद्रोही का काम करे, देश के साथ गद्दारी करे, देश की आवाम के साथ गद्दारी करे, देश को एक गुमराही पे लेके आए। अब ये बातें इसलिए नहीं कर रहे हैं भाई, ये अलग बात है, इन्हों जो है जो रिटायर हुए, ये हुए, लेकिन सबसे गलत काम इन्हों ये बाबरी मस्जिद का करे थे बोल के इन्हों एक्सेप्ट तो करे, इन्हों एक्सेप्ट करे। ये एक्सेप्ट करने की वजह भी मैं आप लोगों को बता दूं मेरे अजीज दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों। अब हर कोई जो गुनाह करे हुए बाबरी मस्जिद के लिए वो खुलकर सामने आ रहे हैं, क्योंकि वक्तन वक्तन इनके जब भांडे फूटेंगे, इनके पर्दे फाश होंगे, इनको घप बोल के लगेगा, तो अपने आप बेइज्जत होने से पहले ये बता देना, बोल देना ज़रूरी है, ताकि मैं फ़लानी तारीख़ को ये बोला था, ये गलती का मेरे को एहसास हुआ था, ये गलती की मैंने माफ़ी चाहा था। क्योंकि अब सारे लोगों को कटहरे में खड़ाया जाएगा। मिसाल के तौर पे जो शहीद करे, जो आगे रहे, उमा भारती और अली के अडवाणी, ये तो आप लोगों को अच्छी तरह पता है। उसके बाद उन 5 जजों ने जो गलत फैसला दिया था, उसमें से ये चीफ जस्टिस नसीर साहब है, इनका कहना है कि मैंने देशभक्ति निभाई, मैं अपने देश के लिए कुछ भी कर सकता हूँ। ये देश की बात कहाँ से आ गई बाबरी मस्जिद के गलत फैसले में? ये मेरे को अभी तक समझ में नहीं आया। इनसे ये सवाल नहीं किया जा रहा, इसमें देश प्रेमी या देशद्रोही की बात किधर से हो गई? जो बाबरी मस्जिद के साथ इंसाफ नहीं करके तुम उसके साथ नाइंसाफ़ी करे, किसको खुश करने के? मुट्ठी भर लोगों को, और देश का हवाला दे रहे, देशभक्ति की बात कर रहे, जबकि एक जिम्मेदार पद पे है आप, एक जिम्मेदार इंसान है, इतना घटिया और निचला काम करे जिससे आज सारे मुसलमानों के दिल को तकलीफ पहुंची, सारा मुसलमान तकलीफ में मुब्तला हुआ, सारे मुसलमानों के दिल दुखा दिए। किसको खुश करने गया? इसमें देश की बात कहाँ से आ गई? बिल्कुल आप गलत काम करेंगे।
اللہ کبھی معاف نہیں کرے گا، کیونکہ اللہ کے گھر کو شہید کرنے کا آرڈر دیے تھے تم۔ کسی کے باپ کی پراپرٹی نہیں ہے وہ، کسی کے باپ کی جائیداد نہیں ہے وہ، کسی باپ کی جاگیر نہیں ہے وہ ایک مسجد ہے، اللہ کا گھر ہے۔ اب وہ خدا یہ الگ بات ہے، تم جاتے نہیں جاتے، پڑھتے نہیں پڑھتے، وہ بات دوسری ہے، لیکن ہم مسلمانوں کے لیے تو اللہ کا گھر ہے، وہ ہمارے لیے ایک مسجد ہے، ہماری جانیں بھی نچھاور کر کے وہ چیز کو حفاظت کرنا، اس مسجد کے نام پہ قربان ہو جانا ہمارا اولاً مقصد، اولاً فرض ہے ہمارا۔ رہی بات جو اپنے آپ کو ایک پاک دامن بتا رہے ہیں آپ کو خود معلوم ہے کتنا بڑا گناہ کرے ہیں آپ، کتنا گناہ ہے عظیم ہے یہ، اس کی کوئی سزا ہے؟ اس کی کوئی سزا نہیں ہے، اس کی کوئی سزا آپ برداشت نہیں کر سکتے۔ اتنی بڑے جرم کرے ہوئے ہیں آپ جس کی کوئی انتہا نہیں ہے، وہ اپنے آپ میں لاجواب ہے۔ آپ زندگی بھر پچھتاتے رہیں گے، ایک مٹھی بھر کے لوگوں کو خوش کرنے کے لیے دیش کو گمراہی پہ لا دیے۔ آج کیا ہوا؟ 2019 میں تم نے یہ غلط فیصلہ دیا، 2023 کے آتے آتے مسئلہ حل ہو گیا۔ کتنے سالوں کی بات رہی ہے؟ 4 سال، لیکن اللہ معاف کرے گا تم کو؟ کبھی معاف نہیں کرے گا، اور رب العالمین، کیونکہ وہ کائنات کا مالک ہے اللہ رب العزت۔ بہرکیف میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، اب یہ سب کو احساس اس لیے ہو رہا کیونکہ یہ لوگ لاکھ کرنے کے باوجود بھی بابری مسجد واپس آ رہی ہے ہم کو انشاءاللہ۔ بابری مسجد میں انشاءاللہ نماز بھی ہوگی، اور حی علی الصلاح کی گونج جو کانوں کو ترس گئے کانے ہمارے سننے کے لیے، وہ بھی ہم کو سنائی دیں گے۔ اب یہ رسوا اور ذلیل تو ہونا ان کی زندگی میں شامل تھا، اس لیے ہو رہا ہے۔ اب رہی بات جو اپنے آپ کو انہوں پاک دامن اور بے گناہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے، ان کو خود اتنا معلوم ہے ان کو اتنا بڑا گناہ کرے ہوئے اس کی کوئی سزا ہم مقرر نہیں کر سکتے۔ کرنے والا وہ اللہ رب العالمین ہے، وہ رب العالمین ہے، وہ اللہ رب العزت ہے۔ تو بہرکیف میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، انہوں ریٹائر ہوئے گئے تھے جاتے جاتے ان کو یہ احساس بھی ہو گیا اپنے غلطیوں کا۔ یہ ہم نے سب سے بڑی غلطی تو بابری مسجد کے غلط فیصلہ دے کر کی۔ ہم نے یہ کرنا مجبوراً اس لیے سمجھا کیونکہ ہم دیش کے لیے جان دے دیں گے۔ ارے تم دیش کے لیے جان دے دو، اپنا خود کا گھر بیچ کے دیش کے لیے لگا دو، سب کر لو تم، یہ کہ مسجد کا کیوں کرے بھائی؟ مسجد تو اللہ کا گھر ہے، یہ تمہاری جاگیر نہیں ہے نہ، جو ہے سو اس کو کوئی برداشت کرتے۔ یہ گناہ تمہارا کبھی معاف نہیں کیا جائے گا، نہ دیش کی عوام کرے گی، دیش کا مسلمان کرے گا، نہ دنیا کا کوئی مسلمان کرے گا اب جاننے کے بعد، نہ کوئی کریں گے۔ خیر یہ چیز کا تو ہم کو پہلے سے ہی پتہ ہے، یہ آپ کرے ہوئے، لیکن اب ان لوگ کو بھی پتہ چل جائے گا جو نہیں جانتے۔ تمہاری اس کرتوت کے اوپر جو پردہ ڈالے ہوا تھا، وہ پردہ خود اٹھا لیے تم، وہ نقاب خود اٹھا لے کے جو ہے سو بتا دیے بابری مسجد کا میں بھی ایک گنہگار ہوں مل کے۔ واقعی گنہگار ہے، آپ ایک نہیں بلکہ وہ 5 بھی ہے جس نے غلط فیصلہ دیا بابری مسجد کے لیے۔ ارے کس کو خوش کرنا چاہے، کس کے اشارے پہ کام کرے تم لوگ، کس کو کون سے مائی باپ کے اس پہ چلے تم لوگ؟ بہت بڑا غلط کام کرے ہیں جس کا اللہ رب العزت اس کا برابر حساب لیں گے تم سے۔ ان کو بتانا پڑے گا تم نے اتنا غلط فیصلہ کیوں کیا، وہ بہتر جانتا ہے، تمہارے دل میں کیا ہے وہ جانتا ہے، کیونکہ وہ کائنات کا مالک ہے، وہ رب العالمین ہے۔ تو میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، انہوں بہت غلط کرے اب، لیکن یہ جتنے بھی گناہیں کرے ہوئے ہیں یہ سب قبولتے جا رہے ہیں اور اقرار کر رہے ہیں کہ ہم نے یہ غلطی کی، یہ غلط کیا، اس کا ہم کو احساس ہے۔ اب احساس کر کے یا غلطی کی معافی چاہ کے یا غلطی کو ہم نے غلطی کی بولنے سے کیا تمہارا گناہ معاف ہو جائے گا؟ تم نے وہ گناہ عظیم کیے کہ تم کو زندگی بھر خیر میں وہ کیا بولوں، اللہ بہتر جانتا ہے۔ انشاءاللہ یہی بولوں گا کہ اللہ غارت کرے ایسے لوگوں کو،
اللہ نستے نابود کرے ایسے لوگوں کو. پھر دیش کا حوالہ دے رہے ہیں. دیش کے حق کے لیے کرے گئے تھے, دیش کے لیے اپنی جان دیتے. جاؤ بارڈروں پہ, پھر بارڈر پہ جا کے یہ بات بولو نا بھائی. اب ایسا بول کے عوام کو کیا گمراہ کر رہے ہیں, عوام کو کہاں لے جانا چاہ رہے ہیں. یہ باتوں سے کچھ ہونے والا نہیں ہے, کسی کا پیٹ نہیں بڑھتا. دیش واسی بھوکے ہیں, بے روزگار ہے, اس کا خیال کرو. بہرحال میرے عزیز دوستوں, میرے بھائیوں, منظم رہیے, متحد رہیے, اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے, نمازوں کی پابندی کریے, اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے. السلام علیکم.